صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتے اور ایمان یہ کہتا میری جان صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو. ہم نماز پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے ہیں اللہ کا شکر نہیں پڑھتا وہ پڑھیں گے انشاءاللہ. جی ہاں نماز ضروری ہے فرض ہے ٹھیک ہے. نماز پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ الحمد للہ رب العالمین. کیا مطلب ہے اس کا؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو عالمین کا رب ہے، جو عالمین کو پالنے والا ہے. امام کہتے ہیں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو جس نے تجھ کو ہمتن کرم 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 ہمیں ہمیں تیرا تیرا ساس بتایا تجھے ہم خدا خدا تجھے ہم نفخت فیہ کا دم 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 آنے والے تو آئے بغیر ماں باپ کے بغیر باپ کے بھی آئے بغیر ماں کے بھی آئے میں اور آپ ہی ہیں ہمارا سبب ہمارے والدین آنے والے بڑے آئے کوئی تم سا کون آیا
وہ کواری پاک مریم جو انسان دنیا میں پیدا ہوتا ہے نا جب تو اس کے ساتھ ہی اس کا ایک ہمزاد پیدا ہوتا ہے اللہ اور جو ہمزاد ہوتا ہے نا وہ مسلمان نہیں ہوتا ہر انسان کے ساتھ میرے آقا سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا کہ ہر انسان کے ساتھ جب پیدا ہوتا ہے تو ساتھ میں ایک ہمزاد پیدا ہوتا ہے اور وہ مسلمان نہیں ہوتا ہر انسان کے ساتھ ایک ہمزاد پیدا ہوا لیکن عیسیٰ علیہ السلام واحد ہیں کہ جن کے ساتھ ہمزاد پیدا نہیں ہوا عرض کی حضور آپ کے ساتھ بھی کہا ہاں میرے ساتھ بھی پیدا ہوا لیکن میری صحبت کی برکت سے وہ مسلمان ہو گیا یہ واحد ہمزاد ہے حضور کا جو مسلمان ہو باقی کوئی بھی مسلمان نہیں ہمزاد امام کہتے ہیں وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا آپ کچھ لے جائیں آپ بیٹھیں گے آپ میں جانا کیوں بیٹھے نا آپ اس سے اچھی بھی کام ملے گی جدا کرنا خیر ماشاء اللہ بہت شکریہ بہت شکریہ ماشاء اللہ جی جی آپ نہیں نہیں آپ پوچھ سکیں اور آپ بیٹھے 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 ابھی بیٹھے آپ بیٹھے جی بنانا چلو بھائی بنانا چلو کوئی بات نہیں چلو کوئی بات بیٹھ سکتے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ خوش رکھیے آپ ماشاء اللہ حضور کی محفل میں سب کو خوش آمدید میرے آقا کی محفل میں سب کو خوش آمدید وہی سب سے افضل آیا اور یہی بولے سدرہ والے سب سے افضل آئے تو امام کہتے ہیں میں نے ایسے نہیں کہا دلیل ہے میرے پاس یہی بولے سدرہ والے اور جب نماز سے فارغ ہو جاؤ نا تو دعا میں محنت کرو فَإِذَا فَرَغْتَ
فإذا فرغت فانصب یہ ملا ہے تجھ کو منصب یہ ملا ہے تجھ کو منصب جو گدا بنا چکے اب کیا حضور نے اپنا غلام نہیں بنایا بنایا ہے اور اللہ کے کہنے سے بنایا قرآن نہیں پڑھا قرآن میں کیا ہے قل یا عبادی کیا حضور سے نہیں فرمایا قل ما بکم کہو کیا کہو یا عبادی ہے میرے بندو تو حضور نے اپنا بندہ کر لیا تو اللہ فرماتا ہے جب بندہ بنا ہی چکے نا تو اٹھو وقت بخشش آیا کرو قسمت عطا کرو قسمت عطا سجدے میں ہوں گے حضور قیام رکھ کے دن حضور ہی ہوں گے سجدے میں اور کسی کو جاتا نہیں اور سجدہ بھی اتنا شاندار ہوگا اتنا لمبا ہوگا اتنا لمبا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ خود فرمائے گا ارفع رأسک یا محمد اے محمد اپنے سر کو اٹھاؤ سوال کرو پورا ہو شفاعت کرو قبول ہو اس وقت سارے انبیاء تک کہیں گے اذهبوا الى غيري اذهبوا الى غيري اذهبوا الى غيري نفسي نفسي سما تمام ادھر سے ہو کے مایوس ہو جائیں گے سب ایسے میں حضور سجدہ فرمائیں گے اعلی حضرت نے کیا خوبصورت کہا وا الى الاله فرغ کرو عرض سب کے مطلب پیارے تمہیں کو تکتے ہیں سب کہ تمہیں کو تکتے ہیں کرو ان پہ اپنا سایا بنو شاہ شاہ خطا خطا بنو شاہ شاہ ارے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ابھی کیا ہوا گایا نہ کوئی گیا نہ کوئی گیا نہ آیا کوئی آیا بھی نہیں گیا بھی نہیں تھا بھی ادھر ابھی تھا ابھی کہاں چلا گیا پتہ نہیں کہاں چلا گیا ذرا جاؤ ڈھونڈو ذرا ڈھونڈو ڈھونڈو اب رضا کے دل کو ڈھونڈنے گئے ڈھونڈ کر تھک کر آئے کہنے لگے کہ ہمیں رضا تیرے دل کا پتا تیرا دل ہے کہ کیا ہے یہ تیرا دل ہے کہ کیا ہے اتنا ڈھونڈا بڑا مشکل سے پتا چلا بڑا مشکل سے لچھا کہاں تھا در روزہ کے مقابل در روزہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ تو دیکھا کہ نظر آیا اچھا کیسا تھا یہ نہ پوچھ کیسا تھا ہر والدین کو اللہ نے فرمایا کیا اچھے نام رکھے ہیں عمر حسین واہ دونوں ہاتھ لٹ گئے ایک طرف عمر ہے ایک طرف حسین اہل سنت کا ہے بیڑا اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے اتنا رسول اللہ الحمدللہ سنی معتدل ہوتا ہے سنی جو نا تاریخ میں یہ تاریخ ہے ملا جیون نے کی ہے سنی معتدل ہے الحمدللہ یہ جو کیمرے والے صاحب ہیں جو چلا رہے ہیں کون چلا رہے ہیں کہاں پہ بیٹا اس کو ذرا دور لے جاؤ بڑی مہربانی اس کی آواز بہت ہوتی ہے جزاک اللہ خیر فی الدارین کیا کروں میں مجبور ہوں اپنی عادت سے کیا کروں میں چاہتا ہوں حضور کا ذکر جب ہو رہا ہوں نا تو بس حضور کا ذکر کوئی چیز ڈسٹرب نہ کرے
پلیز مجھے پڑھنے کا مزہ ہی تبھی آتا ہے. روز و شب جوش پہ رغبت کا دریا تیرا صدقے اس شان سخاوت پہ بیٹا تیرا صدقے اس شان وہ قطرہ تیرا تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ذرا تیرا رہی سنسا تو جگہ کی بہتریاں نہیں کہ امانی دل و جان نہیں بتاؤ نا تو جگہ کی بہتری نہیں کہ امانی دل و جان نہیں کہو کیا ہے وہ جو یہاں نہیں مگر ایک نہیں کہ وہ حال ہے یہ سنسان سینے ماں جبریل جسے نہ جانے تو کس طرح خاکی بھرا رتر بس توڑ لکھ کے قلم یوں جو لکھنا حکومت ملک خدا اور ملک خدا خدا مالک راج تیرا ہے زمانے حکومت تیری پر سخی ہے نہ کوئی مجھ سا غریب چشمے بیدا جگائے میرے خوابی چشمے بیدار کے صدقے
سہ بیدار مزار چشم بیدار کے صدقے بیدار نصیب آپ جاگے گئے تو ہمیں چین کی نیند آئی گئے چشم بیدار جگائے انسان اگر کوئی عمل کرتا ہے نا اس پہ دکھاوا ہو نا دکھاوا تو اس کو کہتے ہیں ریا کیا کہتے ہیں اور ریا کاری کرنا یہ بہت بڑا گناہ بلکہ اس کو شرک خفی کہا گیا ریا کاری عبادت اللہ کی کر رہا ہو لیکن دکھاوا کسی کے لیے یہ کیا ہے شرک ریا حرام جہنم میں لے جانا رہتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ یہ بات سنیے نا اب میرا تیرا سنو میرا تیرا میرے آقا رات کو نکلتے امت کو دیکھنے کے لیے تو ایک رات نکلے میرے آقا ہاں بیٹا اس سے اچھی بات کر رہا ہوں تو ہے تو کر لو فون ورنہ اماؤں پہنا ہوا داڑھی رکھی ہوئی ہے کچھ تو ہے حضور کا ذکر سننا ہے کون سے محدث ہیں جو حدیث بیان کر رہے تھے تو ان کو پچھو جو نا وہ کاٹ رہا تھا لیکن انہوں نے پیروں نہیں بدلا امام شافعی جب حدیث پوری ہو گئی تو پھر بگڑا گیا ہم ہیں ہم کو ذکر سننے کی تمیز نہیں ہے اللہ تعالیٰ ہمیں تمیز عطا فرمائے تبھی کچھ ملے گا ورنہ بھول جاؤ ہاں میں عرض کر رہا تھا کہ میرے آقا رات کو نکلے وہ کیا دیکھا کہ ایک صحابی رسول جو ہے نا بڑے قرآن بڑا اچھا پڑھ رہا ہے آئے آئے کیا سننا سننا یہ سننا حضور کی بات سننا آپ بڑا اچھا قرآن پڑھ رہے صبح فجر میں حضور تعریف کی وہ کہا میرا یہ صحابی جو ہے نا اس کو الحان داؤدی سے اللہ نے ایک لحن دیا ہے وہ داؤد علیہ السلام سے پڑھتے نا زبور شریف پرندے یوں کھڑے رہتے تھے ایسا لحن تھا تو کہا کہ میرے اس صحابی کو اللہ نے الحان داؤدی سے ایک لحن عطا فرمایا یہ بہت اچھا قرآن پڑھتے ہیں جب اس صحابی نے سنا تو پتہ کیا کہا عرض کی حضور میں جب پڑھ رہا تھا آپ سن رہے تھے سننا آگے سننا میرا تھا یا رسول اللہ آپ سن رہے تھے حضور مجھے پتا ہوتا نا کہ آپ سن رہے ہیں سبحان اللہ تو میں اور بنا بنا کے پڑھتا اور بنا کے پڑھتا میرا آقا نے یہ نہیں کہا کیا کہہ رہے ہو ریا کاری کر رہے ہو مجھے دکھانے کے لیے پڑھاؤ نہ کیوں امام کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ حضور کے لیے بنانا اللہ ہی کے لیے بنانا ہے حضور کے لیے بنانا اللہ ہی کے لیے بنانا ہے محبوب محب میں میرا تیرا نہیں میں تو مانے موبے میرے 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 می
بڑی محبت کر بڑی محبت کر بڑی محبت اتنی محبت کوئی نہیں کر سکتا عبادت کی حضور سے اتنی محبت کوئی نہیں کر سکتا میرے آقا علیہ السلام حضور امت کے لیے اتنے غمگین اب تجھے اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا سبحان اللہ اور یہ آیت سن کر جب میرے محبوب نے سنی نا تو پتہ حضور نے کیا کہا حضور نے فرمایا حضور کی خوشی کا عالم فرمایا کہ اب تو میں اس وقت تک راضی ہی نہیں ہوں جب تک کہ میرا ایک ایک امتی داخل جنت نہ ہو جائے اتنی محبت کرتا ہے اور ہم نے بننے میں کیا دیا کیا جواب دیا حضور کی محبت کا ہم سے تو سکون سے ذکر نہیں سنا جاتا جس دن ہم نے ذکر سننے والے بن گئے اسی ناپ کو بجرے نعت خوانی ہوتی کیا پتہ ہی نہیں ہم سنو کیا کمال کی بات یاد آ گئی تھی اور میں نے یہ کہہ دیا آپ سنو غور تو کر کر ہے فتر محبت کتنی پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں پتھر دانے ڈالی ہیں باہیں گلے میں کہ ہو جائے راضی طبیعت کسی کسی غور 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 پتھر اور بخشوانے کو ہے کسرت وہاں سے کہے گا حضور ایک تو اشارہ یہ ہے ایک اشارہ وہ ہے جو حضور نے دیا اب حضور کا اشارہ بتاؤں سنو گے توجہ ہے سنو گے تو جھوم جاؤ گے میرے محبوب کا اشارہ دیکھو اشارہ آقا فرماتے کہ میری امت میں سے 70,000 افراد ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے سبحان اللہ کتنے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب 70,000 جا رہے ہیں جو 70,000 جا رہے ہیں بلا حساب تو ان 70,000 میں سے ہر ایک کے ساتھ 70,000 اور ہو گئے کتنے ہو گئے 4,90,000,000 اور یہ وہ تعداد ہے جو حدیث میں بتائی گئی ہے یہ وہ تعداد ہے جو حدیث میں بتا دی گئی یہاں رحمت رکھی نہیں دریائے رحمت جوش پر ہے پھر آگے جو آقا نے فرمایا نا وہ سنو فرماتے اللہ تعالیٰ پھر 3 جماعتیں اور دے گا یہ نہیں فرمایا کہ ایسی 3 جماعتیں اور دے گا یہ نہیں فرمایا کہ ایسی 3 جماعتیں بلکہ اللہ نے اللہ 3 جماعت اور دے گا اور وہ جماعت کتنی بڑی ہوگی اللہ ہی جانے انداز بیان بتا رہا ہے کہ اس سے بڑی ہوگی تو یہ حضور کا اشارہ دیکھو کہ حضور کے صدقے میں اربوں امتی حضور کے بلا حساب کتاب ایک مکہ سال کو کافی
لیکن باغی نہیں. کہو سبحان اللہ, کہو الحمدللہ اس بات پر کہ ہم باغی نہیں, بدکاری پر نہیں, بلکہ اس بات پر کہ ہم باغی نہیں. گناہگار ضرور ہیں لیکن باغی نہیں. امام اہل سنت کہتے ہیں کہ بد ہے مگر انہی کے ہیں باغی نہیں, بد ہے مگر انہی کے ہیں باغی نہیں. نجدی نہ آئے اس کو یہ منزل خطر کی ہے, کچھ ایسا تیری خیرات ایک ذرہ کرے ہم کو نہار, بھلا جائے کسی غیر کے در کے دہر سوا, سلسلہ اپنی عطا پیش کر تو بھی یہی قول بدرگاہ تیری سر مدینے دیا خیر منگنا میں تیری سرکار چو. شہنشاہ حبیبا مدینے دیا خیر منگنا میں تیری سرکار چو, صدقہ اپنے فقیران تے سونے, صدقہ اپنے فقیران تے سونے, صدقہ اپنے پہنچ ساگل سب سفینے وقت والا مدین گئے میرے بختا کشتی نام خدا
پتھ عاشق جنت تو دریا رتا او دریا رتے دو جہاں وارا پتھ عاشق جنت تو دریا رتا او دریا رتے دو جہاں جنت دے جدو نظرہ نے تکیا رخ یار دا جدو نظرہ نے تکیا رخ یار دا مک چند بدر شاشانی ہے مت چند کے چاٹ نورانی کل فل کل حق مستانی مخبور کی حدمت بنی دو اپرو خوص نسان دزان جتی زان جتی زان دین چھتن لپ سرخا سکے لالے امن چٹے دند موتی دیا ہن لڑے جدو نظرہ نے تکیا ہے رخ یار دا مرز ودتا گیا شوق دیدار دا نبضا پھڑ پھڑ حکیموں طبیب و تسے کبھی کہتے ہیں تین ہے کبھی کہتے ہیں ڈھائی ہے کبھی کہتے ہیں دو ہیں نبضا پھڑ پھڑ حکیموں طبیب و تسے پہ لب دیو کی ایس بیمار سن لو حکیمہ طبیبہ دے بس دیئے گل نہیں میرے مرض دا ہور کوئی بھی حل نہیں تو آنکھیں دکھا جا اور صورت پیاری میں مکتی مکاوا تو جتے ہو میں ہاری ہر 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 لب دے کی ایس بیمار چو لب دے کی ایس بیمار چو وقت آخر مدینہ جی میں پہنچ جاؤں روح جسم میرا چھوڑ جاؤں جدو بڑی باتیں ہیں اس میں بہت باتیں ہیں بڑی باتیں جی وقت ہوتا تو ان کبھی چھیڑتا کہ جسم سے روح نکل جاتی ہے تو جسم کیا ہے جسم سے گل گل جانا ہے سڑ جانا سوائے انبیاء کے سوائے شہداء کے سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے زندگی اللہ کے لیے گزاری جنہوں نے زندگی میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو مار لیا ٹھیک ہے یہ جسم تو ضائع ہو جائے گا اس جسم کو تو گلنا ہے سڑنا ہے بات تو سچ ہے جس عالم میں ہمیں جانا ہے نا وہاں کا لباس ہی اور ہے پھر اللہ تعالی حکم کرے گا قیامت کے دن تو پھر سب زندہ ہو جائے گا اور تمام کی روح اس کی بدنوں میں جائے گی اس کی میں بڑی آسان کی بات کر دی ہے اس پر بڑی کمال کی بات ہے شیخ محی الدین ابن عربی نے لکھی کہ جسم کیسے زندہ ہوگا تجلی روح کیا ہوگا آگے کی بات ہے کیا کہا شاعر
کہ وقت آخر مدینے جے میں پہنچ جاؤں روح جسم میرا چھوڑ جاوے جدو تسی کی کرنا ہے تسی میرا جانا جانا میرے لگنا لگنا مدینے عاشق کا جنازہ ذرا دھوم سے نکلے محبوب کی گلیوں سے ذرا دھوم کر نکلے تسی میرا دیدار دیکھر دے خالی کوئی نہیں گیا تیرے دھر ایک اور شیر پڑھوں اس کا میں اللہ کے ولیوں کی سنگت سبحان اللہ کیا مثال کے لیے مثال کے ذریعے اس کو سمجھایا گیا مثال کے ذریعے اس کو سمجھایا گیا سنو کہتے ہیں جیڑا اللہ دے ولیاں دی جیڑا اللہ دے ولیاں تھی کردا اے سب اس کچھ تے نہیں ہوندا اے ہیرے دا لفاظی نہیں ہے حقیقت ہے حقیقت ہے لفاظی نہیں ہے جیڑا اللہ تے ولیاں تھی کردا اے سنگ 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 یہ ایک جزیہ ہے فقہ میں کہ اگر کتا نمک کی کان میں گر گیا اور وہیں رہ گیا اور ایک وقت آیا کہ وہ نمک ہی بن گیا تب وہ پاک ہو گیا کتا نجس لیکن اگر وہ نمک کی کان میں گر گیا اور ادھر پڑے پڑے نمک بن گیا نا تو پاک ہو گیا تو نمک کی صحبت میں بیٹھ کے نمک بن گیا تو اللہ کے ولی سبحان اللہ جیڑا اللہ تے ولی تھی کردا اے سنگ اس کچھ تے وی ہوندا اے اس ہیرے دا کوڑی وی رہندا نہیں بن اس ہیرے دا کوڑی وی رہندا نہیں بن جیڑا گر جاوے ٹٹ کے کسے ہار اس ہیرے کوڑی وی رہندا نہیں بن جیڑا گر جاوے ٹٹ کے کسے نقشہ ہی کچھ ایسا شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا خلق بھی گئے مشتاق زیارت خلد بھی گئے مشتاق زیارت جلوہ ہی کچھ ایسا جلوہ ہی کچھ ایسا صوفیہ نے لکھا ہے کہ جنت کے کناروں پر جب فرشتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں نا تو اس ذکر کی ہیبت کی وجہ سے جنت گر جاتی ہے لیکن جب کوئی درود پڑھنا شروع کر دے تو جنت بھی وسیع ہونا شروع جنت اتنی عاشق ہے نا حضور کی کہ مشیت الہی ہے اس لیے رکی بھی ہے ورنہ خود ہی آ جائے لیکن اتنی زیادہ تو ملی گئی
ریال جنت تو ہے ہی نا. سبحان اللہ. کہہ رہے بھائیو حضور سے محبت, حضور سے محبت انشاءاللہ بیڑا پار. حضور کی محبت نمازیں پڑھیں, حضور کی محبت میں حج کریں, حضور کی محبت میں داڑھی رکھیں, حضور کی محبت میں امام بنیں, حضور کی محبت میں نیک اعمال کریں, تو کیا حضور چھوڑ دیں گے؟ لجباب پریت کو توڑ دے نہیں, جدی باں پھڑ دے. یہ بات ہے اچھی, ہم حضور سے محبت کریں گے نا تو حضور اس کا جواب دیں گے محبت سے. بلکہ ہم میں نے یہ بات کہہ کے سمجھانے کے لیے ہونا, حضور کی بارگاہ تو وہ بارگاہ ہے کہ حضور جتنی محبت کرتے نا کوئی کر ہی نہیں سکتا. دیکھیں قرآن میں یہ مضمون موجود ہے کہ وہ لوگ جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے ہیں جب آپ کے پاس حاضر ہو جائیں تو آپ کہیں سلام, آپ سلام کہیں. یعنی کہ حضور کو یہ کہا گیا کہ جب وہ بندے جو اس نے ہماری آیتوں پر ایمان لائے ہیں جب آپ کے پاس آئیں نا تو آپ ان سے سلام کہیں. تو بات نہیں کرے گا, نماز میں سلام کرتے ہو, السلام علیکم کرتے نہیں کرتے, السلام علیکم النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کرتے کرتے. پر امتی تو بعد میں کرتا, تو حاضر ہو جا وہ پہلے ملے گا. یہ حضور کی شان. تو ہم کیا محبت, بس یہ کہ نام آ جائے حضور اللہ میں. ٹھیک ہے, اللہ ہمیں حضور کا سچا عاشق بنائے. شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے, پل بھی ہے مشتاق زیارت, جلوہ ہی کچھ ایسا ہے, پل بھی ہے مشتاق زیارت, جلوہ ہی کچھ ایسا ہے. سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک, روزہ ہی کچھ ایسا, دل کو سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک, روزہ ہی کچھ ایسا ہے. فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے, فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا کچھ ایسا ہے, فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے. عرش عرش مولا سر سے اٹھائے, طائر سدرا آنکھ لگائے, پتھر بھی قسمت چمکائے, ارے تلوار ہی کچھ ایسا ہے, پتھر بھی قسمت چمکائے, تلوار ہی کچھ ایسا ہے, پتھر بھی قسمت چمکائے, تلوار ہی کچھ ایسا ہے. ایسا اور شیر سنو ان کے در پر ایسا اللہ اٹھنے کا ان کے در پر ایسا جھکا دل, ارے اٹھنے کا کچھ ہوش نہیں, اگلے شریعت ہے سخت,
اہل شریعت ہے سکتے میں سجدہ ہی کچھ جیسا ہے سوچتے میں کیا فتویٰ دوں میں سجدہ ہی کچھ جیسا ہے سجدہ ہی کچھ جیسا ہے سبت نبی پشت نبی حضور نماز میں سجدے میں سبحان اللہ حضور سجدے میں شہزادے آ کر حضور کی پشت پر سوار ہو گئے حضور کا سجدہ حضور کی عبادت سجدہ حضور کا سجدہ اللہ کو زبان پر سبحان ربی الاعلی شہزادے آ کر بیٹھ گئے حضور کو تسبیح پڑھا دی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی پشت پر حضور کے شہزادے زبان پر سبحان ربی الاعلی لیکن دل حسین کی طرف خیال حسین حضور کی نماز ہوئی نا کوئی لگا گا فتح حضور کے دل میں نماز کے دوران حسین کا خیال آ جائے حضور کی نماز ہو اے امتی تیرے دل میں نماز کے دوران حضور کا خیال آ جائے دل نماز نہ عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا تیرا دیکھو کیا وقت تھا کہ سبت نبی پشت نبی پر اور سجدے کی غلط گئے آقا نے تسبیح بڑھا دی آقا نے تسبیح بڑھا دی بیٹا ہی کچھ جیسا ہے آقا نے تسبیح بڑھا بیٹا ہی کچھ جیسا ہے بیٹا ہی کچھ جیسا ہے خم گیا جمشید و سکندر اس میں کیا حیرانی خم گیا جمشید و سکندر اس میں کیا حیرانی ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ جیسا ان کے غلاموں کا رتبہ ہی کچھ جیسا ہے میں مدینے چلا روشنی ہم کو کیا مل گیا چاندنی ہم کو کیا دے دیا روشنی نے اپنے یہ چاند سورج سنبھالو ہم تو جاتے ہیں اپنے مدینے ساقیاں میں پلا میں مدینے جلا مسنود خود بنا مدینے جلا مسنود خود بنا Thank you.
ایک نگاہ ناز پر سینکڑوں جان میں نثار گردش چشم مست سے ہم نے پیے ہیں جام دو مدینے سے بلاوا میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے اور میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چل میرے دل مجھے بھی ساتھ لے چل اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے کہلا گا میرے آقا سنبھل جا اے دل مضطر مدینہ آنے والا ہے لٹا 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 چشم تر گوہر مدینہ آنے والا ہے جائے میرا سر قدم بن جائے میرا سر مدینہ آنے والا ہے بچھو رحمِ نظر بن کر مدینہ آنے والا ہے روحِ مضطر ٹھہر ٹھہر جا ٹھہر جا روحِ مضطر تو نکل جانا مدینے میں اتارا آنا جلدی کر مدینہ آنے والا سلام میرے صدیق عمر عمر سلام پر اور رحمت صدا احد کی زمین جگہ پر عجیب سوز احد کی فضائے پاک میں ہے بھینی خوشبو سنگھا دیجئے میرے آقا وہ احد کی زمین ہے جگہ پر مکی میرے حمزہ کیا ہے
مجھ سے مرشد کہے لطف تو جب ملے مرشد کہے چلو Perfect.
عشق جب مل جاتا ہے نا تو پھر سوچ نہیں ہوتی، سوال ہی نہیں ہوتی. جی جب تک عشق نہیں ہے نا بندہ سوال ہی بنا دیتا. میری سوچے ہے سوالی، میرا لہجہ وہ بھی لالیوں میں بیٹھ بیٹھ لالیوں میں بیٹھ بیٹھ سے اوپر چلا گیا ہوں لیکن آپ کی فرمائش پر چڑھ رہا ہوں. ٹھیک ہے، میرا وقت ہو گیا، اس سے بھی 10 منٹ پڑھ گیا، لیکن میں آپ کی محبت میں یہ فرمائش ایک جوڑے کی پڑھ دیتا ہوں. یم مجد نور مجسم، یم مجد نور مجسم، یا حبیبی اس کلام کے اندر جو مجھے ایک جملہ جو ہے نا مجھے جو مدہ دیتا نا وہ یہی ہے، تصویر کمال محبت. سبحان یہ کمال ہے، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدا. Yeah.
کب ہے کب ہے کب ہے اس گرد سفر میں کب ہے کب ہے جبریل امین کی رسائی سب تیرے شہشائی جورے مجھے حسن جورے مجھے حسن یہ رنگے پانگے گلشن اور گل کا جو بھنگا سب سب کچھ سچ سچ بولا میں نے اپنے بچوں کے نام رکھے نا اسپیشلی جو کچے بچے تو کوشش مطلب نام بچے رہنے چاہیے تو اچھے نام کی برکت اور جب کوئی کلام پڑھا جاتا ہے اس میں اس نام کا ذکر آ جائے تو بچے اور بھی خوش ہوتے کہ میرا نام لیا میرا نام سبحان ہے نا بچے میرا نام لیا تو عمر اور حسین میں نے بڑی کوشش کی کہ آپ کی ساری فرمائشیں پوری کر دوں لیکن پھر بھی دو رہ گئے اور یہ پیاس ہمیں بجھانی نہیں ہے بڑھانی ہے حضور کے لاڈلے شہزادے اور حضور کے وہ خلیفہ خلیفہ دوم سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ شیطان جس گلی سے عمر فاروق گزرتے نا شیطان راستہ بدل لیتا تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہیبت تھی جو روب تھا دبدبہ تھا سبحان اللہ آج ضرورت ہے کہ پھر سے کوئی عمر دے آمین ادا کی جو خبر دے آ کر کرے سدھارا تیرا ہی آئے اللہ میرے اس پیارے بچے عمر سیدنا عمر فاروق کا صدقہ نصیب فرمائے آمین اسے اس میں با موسمہ منا اور میرے حسین کو امام حسین کا صدقہ نصیب فرمائے میرے حسین میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین
سبحان الله
بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. پیارے بھائیو رمضان شریف کی آمد آمد ہے، اللہ ہمیں خیر کے ساتھ رمضان تک پہنچائے، رمضان کی قدر نصیب فرمائے اور رمضان کا ادب احترام نصیب فرمائے، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، تراویاں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں عبادت کا ذوق اور شوق عطا فرمائے. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنی صحبت اچھی کر لیں اور نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھیں تو انشاءاللہ رمضان اچھا گزرے گا، ورنہ یہ نفس جو ہے نا یہ برباد کر دے گا. یاد رکھیے اس بات تو دعا کیجئے میرے لیے بھی، اللہ مجھے بھی خیر کے ساتھ رمضان تک پہنچائے، آپ کو بھی پہنچا. اور یہ محفل جو ہوئی اللہ اس کو قبول فرما لے. سلام سے پہلے اس محفل کے حوالے سے کہ ان دونوں ان کے جو ماں باپ ہیں ان کے دعائیں مفت کرنی ہے انشاءاللہ، اور بھی دعائیں ہیں تو آئیے مل کے کرتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، پروردگار عالم تیری دی ہوئی توفیق، تیری عطا، تیرے کرم سے ہم اس لائق ہوئے ہیں کہ ہم بیٹھ سکیں، ذکر کر سکیں، سن سکیں، یہ تیرا کرم ہے رب کریم. تو اپنی بارگاہ میں ہمارا یہ بیٹھنا اور ذکر کرنا قبول فرما لے، بتقاضا بشری غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں سے معاف فرما، ہمیں تیرے محبوب کے ذکر کو سننے کا حق ادا کرنا نصیب فرما اور اس ذکر کی برکت نصیب فرما. اے رب کریم پروردگار عالم کے لیے ذریعہ نجات بنا، ہمارے گناہوں کے کفارے کا سبب بنا، ہمیں تاکہ گناہوں سے محفوظ رکھ. اے کریم مالک، ہمارے جتنے بھی یہاں موجود ہیں جن کے بھی رشتہ دار دوست احباب اس دنیا سے رسوخ ہوئے ہیں، تمام کی کوشش کرنا، بالخصوص رب کریم صاحب محفل جناب محترم افضل صاحب، ان کے والدین کی یاد میں بخشش کرنا اور ان کو قبر کی اچھی قبر نصیب فرما، حضور کے نور سے منور پردہ فرما، یا اللہ قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اللہ رب کریم روزگار عالم کے کاروبار میں اپنے کرم سے خوب برکت دے، ہم تمام کے کاروبار میں برکت دے، ہم تمام کے رزق میں برکت دے، ہمیں بے برکت سے بچا، اللہ ہمیں کسی کے سامنے درہار راست کرنے سے بچا، اپنے خزانے سے نواز دے رکھے. اے روزگار عالم، تو وہ کریم مالک ہے جو وہاں سے عطا فرما دیتا ہے کہ جہاں گمان بھی نہیں ہوتا. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره. اے اللہ، تو تجھ کو بھروسہ کرتا ہے تو تو اسے نواز دیتا ہے، اس کو وہاں سے دیتا ہے جہاں اس کو گمان بھی نہ ہو. اے اللہ، ہمیں توبہ کرنے والا بنا، تیری عبادت کرنے والا بنا. اے اللہ رب کریم، تو فرماتا ہے کہ تیری عبادت کروگے تو میں تمہارے رزق کو وسیع کروں گا. اے اللہ، ہمیں عبادت کی توفیق عطا کر. پروردگار عالم، ان کے بچوں پہ، عمر پر اور حسین پر خاص یا اللہ، ان کے ذوق شوق میں مزید ترقی دے، یا اللہ ان کو والدین کی آنکھ میں ٹھٹک بنا، یا اللہ ان کے قدر ہمارے بچوں پہ نہ کرو. یا اللہ، بھائی اور بہن جتنے بھی ہیں ان میں ہمیشہ محبت رکھ، پیار رکھ، اتحاد رکھ، رشتے کا ادب احترام رکھ. رب کریم دوست احباب جتنے بھی کے ہیں ہمارے تمام سے بھی دعائیں قبول کی، خاص طور پر ظہور صاحب کے دعا، ان کے والدین کی مغفرت کی دعا کرتے رب کریم، اور ان کے اولادوں کے لیے روزگار کا سایہ سلامت کرنا، عمر دراز ہو، کاروبار میں اللہ خوب ترقی دے، اس سے موتا جائے. یا رب کریم، یہ جو محفل جہاں ہم نے کی ہے اس مارکی میں، یا رب کریم یہ ان کے دعا کی، رب کریم ان کو خوب برکت دے، حلال برکت دے، کسی کا محتاج نہ، ہمارے پاکستان کی حفاظت کر، ہمارے پاکستان پر کرم، عالم اسلام پر کرم، ہمارے علماء، ہمارے مشائخ پر کرم، اللہ ہماری عوام کی خیر، ہم تمام کے جان مال آزاد کی عمر دین عقل زکاوت کی مدد کر، اور اپنے کرم سے اس برکت کے نصیب کر، کسی کا محتاج نہ، اللہ کرم فرما دے. تیرے کرم سے ہمیں بڑی امید رکھنی، کرم بڑی امید رکھنی،
کرم ہی چلے عدد کریم انصاف کریم سماف کریم بولا مان آمین یا رب العالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تمام بھائیوں سے گزارش ہے کھڑے ہو کر سلام پڑھیں اور اپنی جگہ پر